मुआवजा नंबर 1, घी का बर्तन खाली करने के बाद फिर भर गया। हज़रत अनस बिन मालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम व मती थे और आपकी वालदा हज़रत उम्मे सुलीम सहाबिया रसूल थी। आपका घर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर मुबारक के करीब ही था। अगर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर मुबारक में खाना वाफिर मिकदार में होता तो वहाँ से खाना ले लेती, और अगर अपने घर में खाना ज्यादा होता तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर भेज देती। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक किस्सा जो दर हकीकत एक मौजज़ा है रिवायत करते हैं कि मेरी वालदा उम्मे सलीम की एक बकरी थी जिसे दोह कर वालदा साहिबा घी जमा किया करती थी। एक बार घी का भरा हुआ डब्बा आपने अपनी राहिबा या खादमा के हाथ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा और खादमा से कहा, ये डिब्बा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले जाओ और उन्हें कहो कि तनावुल फरमाएं। वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंची और कहने लगी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये घी का डब्बा उम्मे सलीम ने आपकी खिदमत में भेजा है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, डिब्बा खाली कर दो। चुनाचे डिब्बा खाली करके आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की खादिमा को दे दिया और वो घर लेकर चली गई। आप घर में नहीं थी। आपकी खादिमा ने वो डिब्बा दीवार की गड़ी में एक कील के साथ लटका दिया। जब उम्मे सलीम घर पहुंची तो देखा कि डिब्बा मुकम्मल भरा हुआ है और उससे घी के कतरे गिर रहे हैं। आपने फरमाया, रबीबा, मैंने तुम्हें कहा नहीं था कि ये डिब्बा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचा दो, तुमने क्यों नहीं पहुंचाया? रबीबा कहने लगी कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचा चुकी। यकीन नहीं आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तस्दीक कर लें। हज़रत उम्मे सलीम को बहुत ताज्जुब हुआ। उन्होंने रबीबा को साथ लिया और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान में पहुंची तो पूछने लगी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने रबीबा के हाथ घी का डब्बा भिजवाया था, क्या वो ले आई है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन जवाब दिया, जी हाँ, वो ले आई है। उम्मे सलीम फरमाने लगी, उस ज़ात की कसम जिसने आपको रसूल बरहक बनाकर भेजा है, वो डिब्बा तो घी से भरा हुआ है और उससे घी टपक रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे सलीम, जैसे तू अल्लाह के नबी को खिलाती है, इस तरह अगर अल्लाह तुझे खिला दे तो क्या ताज्जुब है, खाओ पियो। हज़रत उम्मे सलीम घर पहुंची तो डब्बे में से कुछ घी निकाल लिया ताकि कतरे ना गिरे, और बाकी घर वालों ने महीना या 2 महीने इस्तेमाल किया। यकीनन ये भी एक मौजज़ा था, वगरना खाली बर्तन कैसे घी से भर सकता था और उसमें इतनी बरकत कैसे हो सकती थी। मौजज़ा नंबर 2, दूध का प्याला। हज़रत अबू हुरैरा। हज़रत अबू हुरैरा असहाबे सफ़ा में से थे जिसके पास ना कोई घर था और ना ही बार ना ही मालो असबाब। हज़रत अबू हुरैरा ये मौजज़ा नकल फरमाते हैं कि वल्लाह एक दिन मुझे शदीद भूख लगी जिसके सबब मैंने पेट पर पत्थर बांध लिए। मैं रास्ते पे जा बैठा जहाँ से लोग गुजरते थे। हज़रत अबू बकर सद्दीक गुजरे। मैंने उनसे कुरान मुक़द्दस की एक आयत के मुतालिक सवाल किया। मैंने ये सवाल इसलिए किया था कि मैं उनके पीछे चलता चलता उनके घर तक पहुँच जाऊँ और वो मुझे खाना खिला दें, लेकिन हज़रत अबू बकर ने ऐसा नहीं किया। फिर हज़रत उमर गुजरे कि मैंने उनसे भी कुरान मुक़द्दस की एक आयत के मुतालिक इसलिए सवाल किया कि मैं उनके साथ उनके घर पहुंच जाऊं और वो मुझे खाना खिला दें, लेकिन उन्होंने भी ऐसा नहीं किया। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे। उन्हें मेरा चेहरा देखकर मेरी दिल की ख्वाहिश का इल्म हो गया। उन्होंने फरमाया, ए अबू हुरैरा। मैंने अर्ज़ किया, लब्बैक या रसूल अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे साथ आओ। मैं साथ हो लिया। घर के करीब पहुंच के घर में दाखिल होने की इजाज़त चाहिए। मुझे इजाज़त मिल गई। मैं घर में दाखिल हुआ तो एक दूध का प्याला मौजूद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर वालों से पूछा, ये दूध तुम्हारे पास कहाँ से आया? उन्होंने बताया कि फलां फलां ने आपको हदिया भेजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे आवाज़ दी, अबाहरा। मैंने अर्ज़ किया, लब्बैक या रसूल अल्लाह। आपने फरमाया, अहले सफ़ा के पास जाओ और उन्हें मेरे पास बुला लाओ। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि अहले सफ़ा मेहमानान इस्लाम थे जिनके पास ना ही घर था और ना ही मालो असबाब। जब भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई हदिया आता तो इसमें से आप कुछ ले लेते और बाकी असहाबे सफ़ा की तरफ भेज देते, और अगर कोई सदका आता तो वो तमाम का तमाम असहाबे सफ़ा की तरफ भेज देते, इसमें से कुछ खुद ना लेते। जब हज़रत ने मुझे असहाबे सफ़ा को बुलाने भेजा तो मुझे परेशानी लाहक हुई, क्योंकि मैं चाहता था कि मैं फिलफौर दूध पी लूँ ताकि एक रात और एक दिन गुजारा हो सके। अब जबकि हज़रत ने मुझे उन्हें बुलाने के लिए भेजा है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध भी मुझे अता फरमाएंगे कि मैं उन्हें पिला दूं। अगर वो तमाम या अक्सर लोग उस दूध को पिएंगे तो इसमें क्या बचेगा? हज़रत अबू हुरैरा पर इतनी भूख गालिब थी कि वो इस सोच में पड़ गए कि असहाबे सफ़ा ने दूध पीना शुरू कर दिया तो उनके लिए कुछ भी ना बचेगा, क्योंकि असहाबे सफ़ा की तादाद अच्छी भली थी। हज़रत अबू हुरैरा
فرماتے ہیں کہ میرے سامنے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ میں اصحاب صفا کی طرف گیا اور انہیں بلا لایا، وہ آئے اور آن حضرت سے اجازت طلب کی کہ انہیں اجازت ملی۔ وہ آن حضرت کے گھر میں داخل ہو کر بیٹھ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، دودھ کا پیالہ لو اور انہیں دو۔ میں نے پیالہ لیا اور انہیں پلانا شروع کر دیا۔ ایک آدمی پیالہ پکڑتا، دودھ پیتا، جب سراب ہو جاتا تو دوسرے کو دے دیتا، یہاں تک کہ تمام اصحاب صفا نے دودھ پی لیا۔ پھر میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف متوجہ ہوا اور آپ کی خدمت میں پیالہ پیش کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک میں پیالہ پکڑا، اس میں تھوڑا سا دودھ باقی تھا۔ آپ نے اپنا سر مبارک اوپر اٹھایا اور حضرت ابو ہریرہ کو دیکھ کر مسکرائے اور فرمایا، ابا ہریرہ۔ حضرت ابو ہریرہ نے عرض کیا، لبیک یا رسول اللہ۔ آپ نے فرمایا، میں اور تم باقی رہ گئے۔ حضرت ابو ہریرہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ نے سچ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیٹھو اور پیو۔ حضرت ابو ہریرہ نے پیالہ ہاتھ میں لیا اور دودھ پینا شروع کر دیا۔ جب بھی آپ سر اٹھاتے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہی ارشاد فرماتے کہ پیو، حتیٰ کہ آپ خود خوب سیر ہو گئے اور بھوک یکسر غائب ہو گئی، جس کے سبب آپ کی آنتوں میں درد محسوس ہوا تھا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، پیو۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، نہیں، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو رسول برحق بنا کے بھیجا کہ میرے اندر بالکل گنجائش نہیں۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پیالہ مجھے دے دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیالہ لیا اور پینے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ نبوت کی دلیل اس طرح ظاہر کرتا ہے کہ ایک پیالہ جس سے ایک مرد تو کیا، ایک چھوٹا بچہ بھی سیر نہیں ہو سکتا، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے مبارک میں وہ پیالہ پہنچا تو ایک پوری بھوک زدہ جماعت کو کافی ہو گیا۔ یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ ہی تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب بھی ملاحظہ ہو کہ پہلے تمام جماعت کو دودھ پلایا، جب وہ تمام سیر ہو گئے پھر باقی ماندہ دودھ خود نوش فرمایا۔ سبحان اللہ۔ معجزہ نمبر 3، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اونٹ کی شکایت۔ مدینہ منورہ میں انصار اونٹ کے ذریعے کنویں سے پانی نکالا کرتے تھے۔ اس قصے میں غور کریں جو حضرت انس بن مالک روایت کرتے ہیں کہ اہل مدینہ کا ایک اونٹ تھا جس کے ذریعے وہ کنویں سے پانی نکالا کرتے تھے۔ ایک روز اونٹ اپنے کام میں ناجتا اور اڑی کرنے لگا۔ انصاری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ، ہمارا اونٹ جس کے ذریعے ہم پانی نکالتے تھے ہماری نافرمانی پر اتر آیا ہے اور اپنے کام میں لگنے سے انکار کر دیا۔ یا رسول اللہ، ہماری کھیتی اور کھجوریں خشک ہو چکی۔ آپ نے صحابہ سے فرمایا، آپ کھڑے ہو گئے اور اس باغ میں داخل ہو گئے جس میں اونٹ تھا، یا اس جگہ میں داخل ہو گئے جسے اونٹ کی راحت کے سبب دیواروں میں محصور کر دیا گیا تھا۔ اونٹ ایک جانب کھڑا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف بڑھے تو انصار عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، یہ تو باولے کتے کی طرح پاگل دکھائی دے رہا ہے۔ یا رسول اللہ، ہمیں تو یہ ڈر ہے کہیں یہ آپ پر حملہ نہ کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس سے کوئی خطرہ نہیں۔ جب اونٹ نے آپ کو دیکھا تو آگے بڑھا اور آپ کے سامنے سجدے میں گر گیا۔ آپ نے اس کو پیشانی سے پکڑ لیا۔ وہ پہلے سے کہیں زیادہ تابعدار دکھائی دے رہا تھا، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دوبارہ کام پر لگا دیا۔ صحابہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، یہ بے عقل جانور ہو کر آپ کو سجدہ کر رہا ہے، ہم تو آپ کو سجدہ کرنے کے زیادہ حقدار ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی انسان دوسرے انسان کو سجدہ نہیں کر سکتا، اگر کوئی کر سکتا تو میں حکم دیتا کہ عورت اپنے خاوند کو سجدہ کرے۔ صحیح مسلم میں ایک اور قصہ منقول ہے کہ ایک روز آپ بعض صحابہ کے ساتھ انصار کے کسی احاطے میں داخل ہوئے اور ایک اونٹ آیا اور بلبلانے لگا، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کوہان اور کان کے نیچے کی ہڈی پہ ہاتھ پھیرا تو اسے سکون آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استفسار فرمایا کہ اس اونٹ کا مالک کون ہے؟ ایک انصاری نوجوان آگے بڑھا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، میرا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تو اس جانور کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتا جس نے تجھے اس کا مالک بنایا ہے؟ اس نے مجھ سے شکایت کی ہے کہ تم اسے بھوکا رکھ کر اس سے کام لیتے رہتے ہو، یعنی تم دن رات بغیر آرام دیے اس سے کام لیتے ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قسم کے معجزات آپ کی نبوت کی نشانیاں ہیں جو ہر وقت ہر گھڑی یہ ثابت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رسول برحق، صادق نبی ہیں اور برحق رسول ہیں۔ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھجور کے تنے کا رونا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک تھی کہ کھجور کے تنے پہ ٹیک لگا کر آپ مسلمانوں کے لیے خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے۔ ایک روز ایک انصاری عورت حاضر خدمت ہوئی جن کا ایک غلام بڑھئی تھا۔ عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ، میرا ایک غلام بڑھئی ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم فرمائیں تو وہ آپ کے لیے ایک ممبر بنا دے جس پر جلوہ افروز ہو کر آپ خطبہ ارشاد فرمائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جی ہاں، بنوا دو۔ اس غلام نے ممبر بنوا دیا۔ جب جمعے کے روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم لکڑی کے نئے
بجائے ممبر پر خطبہ دینے لگے تو آپ نے کھجور کے تنے کو اس طرح روتے سنا جس طرح ایک بچہ روتا ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، بے شک یہ اپنا ذکر چھن جانے کی وجہ سے رو رہا ہے۔ صحیح بخاری میں اس قصے کی ایک اور روایت مروی ہے کہ کھجور کا تنا بچے کی طرح رونے لگا۔ آپ ممبر سے اترے اور تنے کو اپنے ساتھ چمٹا لیا۔ وہ ایسے رو رہا تھا جیسے کہ خاموش ہوتا بچہ سسکتے سسکتے روتا ہے۔ آپ نے فرمایا، یہ اپنے ذکر پر رو رہا ہے جو وہ اپنے قریب سنا کرتا تھا۔